السلام علیکم ویورز، تو آج بتایا جائے گا حضرت نوح اور طوفان کا واقعہ، جس میں سرزمین پر وہ پہلا دور تھا جب انسانیت راہ راست سے بھٹک چکی تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام کی نسل صدیوں گزر جانے کے بعد بتوں کی پرستش میں مبتلا ہو چکی تھی۔ 5 نیک لوگوں کی یادیں، جس میں ود، سوا، یغوث اور یعوق اور نصر، بتدریج بتوں میں بدل گئیں اور پوری قوم شرک کے اندھیرے میں ڈوب گئی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے اس گمراہ قوم کی ہدایت کے لیے حضرت نوح کو نبی بنا کر بھیجا۔ حضرت نوح نے اپنی قوم کو رات دن کھلے عام اور خفیہ طور پر ہر ممکن انداز میں توحید کی دعوت دی۔ تو قرآن خود ہی گواہ ہے کہ نوح نے اپنی قوم میں 9.5 سال تک دعوت کا کام جاری رکھا، ایک نبی کی سب سے بڑی طویل دعوتی جدوجہد، مگر نتیجہ افسوسناک رہا کہ صرف اور صرف چند لوگ ہی ایمان لائے۔ تو نوح کی قوم نے استہزاء کیا کہ مذاق اڑایا، پتھر مارے اور کہا، تم ہم جیسے ایک انسان ہو، ہم تمہاری پیروی کیوں کریں؟ قوم کے سردار اپنے کمزور اور غریب پیروکاروں پر طعنہ زنی کرتے تھے۔ نوح علیہ السلام سے کہتے کہ کیا ہم نچلے طبقے کے لوگوں کی پیروی کریں؟ نوح علیہ السلام کے اپنے بیٹے کنعان نے بھی ایمان لانے سے انکار کر دیا، تو ان کی بیوی بھی کفر پر قائم رہی، باوجود اس کے کہ نوح ایک نبی تھے۔ اس کے باوجود یہ کہ نوح علیہ السلام ایک نبی تھے، سالوں کی مسلسل دعوت، صبر اور تکلیف کے بعد نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے میرے رب، میں مغلوب ہو گیا ہوں، میری مدد فرما۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ ایک عظیم کشتی تیار کی جائے۔ نوح علیہ السلام نے خشکی پر دور دور سے پانی فاصلے پر کشتی بنائی شروع کی۔ قوم کے لوگ گزرتے، ہنستے، مذاق اڑاتے، زمین پر کشتی، نوح پاگل ہو گیا ہے کیا؟ مگر نوح نے صبر سے کام لیا اور اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ کشتی مکمل کی۔ پھر وہ وقت آیا جس کا وعدہ تھا، زمین سے چشمے پھوٹ پڑے، آسمان سے موسلا دھار بارش برسنے لگی۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ ہر نوح کا ایک جوڑا ایمان لانے والوں کی کشتی میں سوار کیا جائے گا۔ نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کنعان کو بھی پکارا، میرے بیٹے، ہمارے ساتھ سوار ہو جاؤ، کافروں کے ساتھ نہ رہو۔ کنعان نے تکبیر سے جواب دیا، میں کسی پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا جو مجھے پانی سے بچا لے گا۔ نوح علیہ السلام نے کہا، آج اگر کوئی بھی چیز اللہ تعالیٰ کے حکم سے بچانے والی نہیں سوائے اس کے کہ جس پر وہ رحم فرمائے۔ اور فوراً ایک بلند موج ان دونوں کے درمیان حائل ہو گئی اور کنعان ڈوبنے والوں میں شامل ہو گیا۔ پانی زمین کے ہر کونے پر چھا گیا، بلند ترین پہاڑوں سے بھی اونچا۔ پوری قوم اپنے بتوں سمیت طوفان کی لہروں میں ہمیشہ کے لیے غرق ہو گئی۔ کشتی اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں طوفانی موجوں پر تیرتی رہی۔ تو نوح علیہ السلام کے دل میں اپنے بیٹے کی جدائی کا دکھ اٹھا۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا تھا کہ ان کا خاندان محفوظ رہے گا۔ اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، وہ تمہارے خاندان میں سے نہیں، کیونکہ اس کے اعمال نیک نہ تھے۔ نوح علیہ السلام نے فوراً توبہ کی، اپنی دعا پر معافی مانگی۔ مہینوں کے بعد جب پانی اترنے لگا تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اے زمین اپنا پانی نگل لے، اے آسمان تھم جا۔ کشتی جودھی پہاڑ پر جا ٹھہری۔ نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھی کشتی سے اترے، ایک نئی دنیا میں قدم رکھا، زمین پر انسانیت کا نیا آغاز ہوا۔ تو نوح علیہ السلام کی نسل سے یہ ہمیں واقعہ سکھاتا ہے کہ حق کی دعوت میں صبر کبھی بھی رائے گاہ نہیں جاتا، چاہے نتیجے کتنے ہی طویل عرصے بعد ملیں۔ اور یہ کہ رشتہ خون کا نہیں بلکہ ایمان کا حقیقی رشتہ ہوتا ہے، جو ہمیں سب سے زیادہ یاد رکھنا چاہیے۔ اور ہمیں بھی پتہ ہونا چاہیے کہ ایمان کا راستہ سب سے مضبوط راستہ ہے، جس پر چلنے سے انسان کامیابی اختیار کر لیتا ہے۔ خون کے رشتے میں ویسے بھی کوئی وفا نہیں ہوتی۔ ایمان کے طور پر انہیں چاہیے کہ حقیقی ایمان کی طرف لوٹ آئیں۔